دقيق عملي عملي यहां से गोबर डालते हैं ये हौज है गोबर का इधर गोबर को मिक्स करके ना ये ढकना सा है ये उठाते हैं इधर से गोबर चली जाती है अंदर ये कुआं है ये 22 फुट डाय का कुआं है ये पाइप है इधर से गैस जो है ना वो निकल रही है बाहर यहां से ये पाइपलाइन जा रही है गांव की तरफ गांव की तरफ जा रही है उस गांव को जो है ना गैस सप्लाई कर रहे हैं ये इसका जो है प्रेशर आपको इधर से दिखाते हैं यहां से मशीन लगा के ना ये इसका प्रेशर है ये इसका प्रेशर है ये गैस इधर जो है गांव को जा रही है ये इसका आगे हाउस है यहां से ये गोबर आउट होती है आउट होके ये आगे हमने फार्मेंटल बनाया हुआ है ये फार्मेंटल है ये फार्मेंटल से जो है ये चीज हम अपनी फसलों को देते हैं ये चीज हमारी फसलों को जाती है जैसे फसलें बिल्कुल शादाब और मैं अपनी फसलों को कोई खाद नहीं डालता ना यूरिया डालता हूं ना डीएपी डालता हूं वो भी प्लांट आपको मैं चेक कराता हूं इसके अलावा ये मेरा बोरा है और ये मैंने जनरेटर बनवाया है ये 1600 जीएलआई का इंजन है ये किट है ये इस गोबर गैस से चलता है ये आगे 25 केवी की डायनमो लगी हुई है ये 25 केवी की डायनमो जो है ना ये इसके सोचा भी है यहां से इसको स्टार्ट करते हैं ये 60 एम्पायर करंट देता है 200 वी वोल्ट पे इसकी सुई रहती है यहां से इसको स्विच लगा के ये बोर चलाते हैं ये 5 इंच की डिलीवरी है ये जो है ना हम फसलों को लगाते हैं जब हमारी फसलों को जरूरत हो हम बोर चलाते हैं ये सिस्टम है ये सारा गोबर गैस के से है और ये सामने जानवर हैं ये इन जानवरों का जो है ना गोबर 24 घंटे के बाद 250 केजी हम गोबर इसमें डालते हैं और इसकी फीड गर्मी और सर्दियों के हिसाब से अलग अलग है गर्मी में इसको चाहिए 60% पानी और 40% जो है ना वो गोबर चाहिए सर्दियों में इसको जो है ना 45% पानी 55% इसको चाहिए गोबर तब जाके इसकी रेशो जो है ना सबसे अगर अच्छी ज्यादा पैदावार लेने के लिए ना इसकी गोबर को अच्छी तरह मिक्स करना चाहिए अगर गोबर मिक्स होगी तो ये प्रोडक्शन ज्यादा देगी गैस ज्यादा देगी अगर गोबर को हम सही तरह मिक्स नहीं करेंगे तो इसकी प्रोडक्शन बैठ जाती है गोबर थिक हो जाता है ऊपर उठता नहीं क्योंकि इसके अंदर बैक्टीरिया ही होते हैं ये लाइन है इस लाइन से हम इस ये लाइन है इस लाइन से हम पीटर को गैस देते हैं इस गैस से जो है ना हमारा पीटर चलता रहता है 24 घंटे 24 आवर अब आए मैं आपको एक और चीज दिखाऊं
پروجیکٹ آیا ہے اب اس کے اندر میں دو سسٹم بنا رہا ہوں ایک تو اس کے اندر میں بور کرا کے نا پانی کا پائپ باہر لے آؤں گا دوسرا اس کنویں کو میں گیس کے لیے بھی یوز کروں گا اس کی ڈپ 12 فٹ ہے اور ڈایا اس کا جو ہے نا وہ ہے 12 فٹ 12 ڈائے میں اور اس کی جو ہے نا ڈپ ہے وہ 10 فٹ یہ بھی گوبر کے کام آئے گی ٹینکی یہی ایک ہی یوز کروں گا آگے یہ لیمن ہے یہ اسی سیلری کا پانی اس کو لگتا ہے تو یہ لیمن جو پورے سال جو ہے نا لیمن دیتا ہے اس کی ایک خوبی دوسری آپ آئیں ادھر یہ جتنی گرینری آپ کو نظر آ رہی ہے ساتھ ساتھ جی یہ ساری گرینری اس گوبر گیس کی وجہ سے آ جاؤ یہ ٹینکی ہے پوری یہ یوریا پلانٹ ہے میرا یہاں سے میں 5 بوری ہر ہفتے کے بعد یوریا کی بناتا ہوں یہ جو 5 بوری میں یوریا کی بنا رہا ہوں اس میں 50% یہ گوبر ہے 20% اس میں یوریا اپنا سیرا اور 5% اس میں بایو آپ اور 20% اس میں کھال بنولا ہے اس کو 9 دن کے لیے ہم ادھر رکھتے ہیں 9 دنوں میں 3 مرتبہ اس کے اندر اس کو ہم جو ہے نا ایک لکڑی کی مدد سے ہلاتے ہیں پھر اس کی ایئر ٹائٹ کر دیتے ہیں اس کے بعد یہ گوبر ہم ٹرانسفر کرتے ہیں یہ اس کا وال لگا ہوا ہے یہ اس کا وال ہے یہ اس کا ڈھکن کھولتے ہیں یہاں سے تو یہ جو ٹینکی کے ذریعے جو نا ایسے ہم فصلوں کو جو ہے نا لگاتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ پانی کے ساتھ فلڈ ہو کے ہماری فصلوں کو سیراب کرتا ہے اس کے بعد ہم اس کا یہ بند کر دیتے ہیں وال اسی طرح یہ ہمارا یوریا پلانٹ ہے جی ڈی اے پی سوری ڈی اے پی پلانٹ ہے اس میں 40% اس میں یہی گوبر ہے جی جو سیلری آؤٹ ہو رہی ہے گیس سے تو اس میں باقی جو 60% ہے اس میں 3% ایک جنگلی کھار ہوتی ہے جو پہلے زمانوں میں سلفر کے طور پہ استعمال ہوتی تھی جی اس کی راکھ اس میں ڈالتے ہیں اور دوسرا اس میں 20% جو ہے نا وہ ایک بوٹی ہوتی ہے وہ بھی جڑی بوٹی ہے وہ ڈالتے ہیں تو یہ فاسفورس بن جاتی ہے اس فاسفورس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ میرا چارہ ہے سامنے میری ویڈس ہے گندم میں اس گندم کو یہ 24 دسمبر کی کاشت ہے قریب چل کے ہم آپ کو دکھاتے ہیں زمین کی تھکنس میں آپ کو دکھاؤں کہ اس کو ایک ہفتہ ہو گیا ہے ہم نے پانی لگایا ہے لیکن اس کے اندر یہ مٹیریل ہے یہ ایسے بھربری زمین ہو جاتی ہے جی. تو یہ اس کی مرون منت ہے اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ ہم اس کے کو تیسری بار کاٹ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ فش فارم ہے یہ ہمارے بیر کے درخت ہیں یہ بھی ان کی ہی گرینری ہے ان کی وجہ سے جو اتنا پھل ہے ٹھیک ہے اور یہ
یہ فش فارم ہے, مچھلیاں بھی آپ کو دکھاتے ہیں. گول خان ایک منیجر کو چیز لے کے آؤ نا, مچھلیاں اوپر ہیں. یہ مہمانوں کے لیے بنایا ہوا ہے. آگے یہ گندم ہے, یہ جو گندم ہے یہ 24 دسمبر کی کاشت ہے اور آج جو ہے نا وہ ہے 20 فروری. جی. اور اب اس کو کسی قسم کی کوئی کھاد نہیں ہے. یہ آپ کے سامنے ہے جو میں اس کو کھاد دے رہا ہوں. یہ ابھی اس کی ہائٹ ہے, اس کو یہی کھاد دے رہا ہوں, یہ گوبر والی. جی. تو اس کو اور کوئی نہیں, ڈی اے پی لگایا ہے. یہ پورے پنجاب سے میرا مقابلہ ہے. اچھا. آگے اس کے تاپ کریں, اوسط کے حساب سے بھی میں 70 من پر ایکڑ لے رہا ہوں آرگینک کھاد ڈال کے. میری ویجیٹیبلز بھی آرگینک ہیں. اونین, پوٹیٹوز, جتنی میری ویجیٹیبلز ہیں تمام کی تمام جو ہے نا وہ آرگینک ہے, چلیز کی منزل تک. اور یہ کھجور لگائی ہے, یہ اب پھل نکال رہی ہے سامنے. جی. یہ جو پھل ہے اس کو بھی اسی کا پانی لگتا ہے, اس کا بہت ہی پھل ہوتا ہے اور اس کی ہر گٹھلی پہ اللہ لکھا ہوا ہے. آپ کو چیک کراؤں گا انشاءاللہ. جی. اور یہ سامنے اپنی سبزیاں ہیں اور یہ سامنے اس طرف یہ سامنے فصل, یہ توریا لگا ہوا ہے. جی. یہ بھی کسی کھاد کا محتاج نہیں ہے, الحمدللہ سما الحمدللہ. یہ اویئرنیس میں اپنے کسان بورڈ کی طرف سے کسان بورڈ چولستان کا میں پریزیڈنٹ ہوں اور میں نے فیزیو میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے. زائیگوٹ بیفلو بھی میں نے تیار کیا ہے, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. بھینس کا بچہ جو ہے نا 3 مہینے میں اپنے جار میں جو ہے نا بنا کے ڈائریکٹ اوہری میں رکھتا ہوں. اور کسان بورڈ پاکستان کے لیے میں اویئرنیس دے رہا ہوں. اگر یہی اویئرنیس پوری دنیا میں چلی جائے اور ہم یہ فرٹیلائزر اور یہ کیمیکلز جو ہے نا اپنی زمینوں میں ڈالنا چھوڑ دیں, تو ہماری زمینوں کے اندر جو مادہ ہے, جو یہ ہماری زمینیں جو ہے نا, یہ جو فرٹیلائزر کی زمینیں ہیں, ان کے اندر قدرتی اجزاء نہیں ہے. اگر ہم ان کو یہی کھاد آرگینک گوبر والی کھاد ڈالنا شروع کر دیں تو ان کے اندر قدرتی اجزاء آ جائیں گے. جب قدرتی اجزاء آئیں گے تو پیداوار بڑھے گی, پیداوار بڑھے گی تو ملک خوشحال ہوگا, ہمارا کسان خوشحال ہوگا. یہی اویئرنیس میری پوری دنیا کو میرا پیغام ہے کہ کیمیکلز والی چیزیں, یہ فرٹیلائزر, یہ یوریا, یہ کیمیکلز جو ہے نا یہ ڈالنا چھوڑ دیں, کیونکہ زمین کی پی ایچ لیول ہم بہت اوپر لے کے جا رہے ہیں. پی ایچ لیول ہمارا پورا ہونا چاہیے, زمین کا تجزیہ کرانا چاہیے. اور ہر گاؤں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت سے جانور ہیں. اگر اسی گاؤں میں 3-3 گوبر گیس کے پلانٹ لگا دیے جائیں تو اس گاؤں کے لیے مفت گیس, مفت بجلی اور مفت کھاد, اور وہاں پہ اسی گاؤں کا ایک جو ہے آپریٹر رکھ دینا چاہیے اور 2 پیئن رکھ دینے چاہیے, فور درجہ کے ملازم رکھ دینے چاہیے. وہ صبح صبح گوبر کو کلیکٹ کر کے ان کنویں میں ڈال دیں. جب یہ گوبر کنویں میں سے ہو کے باہر آتی ہے نا تو قدرت کی طرف سے اس میں اس کی طاقت بڑھ جاتی ہے. جو فصلوں کو جیسے ہی لگاتے ہیں, یہ گرینری آپ کے سامنے ہے, یہ میں نے اپنے گاؤں کو شاد باد کیا ہوا ہے. اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی میرے یہی اویئرنیس ہے. کسی دوست کو میرا سیل نمبر چاہیے تو وہ بھی آپ جو ہے نا ان کو میرا سیل نمبر دیں, تاکہ آپ کے گاؤں کا نام کیا ہوگا. میرا گاؤں کا نام ہے موزہ ڈتا بلوچ, تحصیل و ضلع بہاولپور. جی. UC 35 گوٹ مہرا. موزہ کا نام ہمارے وڈیر سے ہے, میرا تعلق رند فیملی سے ہے. جی. میں رند ہوں اور بلوچ ہوں, الحمدللہ سما الحمدللہ کہ یہ چیزیں ہم نے اپنی خود تیار کی ہیں
کسی کی ہمیں کوئی محتاج نہیں ہے. میرے پاس بہت سارا نالج ہے. میرے کنیکٹ نمبر پہ کسی دوست کو کوئی چیز چاہیے, کوئی اویئرنیس چاہیے, کوئی بات چاہیے, تو میں رات کے 9 بجے سے 12 بجے تک لوگوں کے فونوں کی کالوں کا جواب دیتا ہوں. اور گندم کے بارے میں میں نے اپنے بیج بھی 2 تیار کیے ہیں جی. وہ بھی اوسطن جب آئے گی تو وہ بھی دنیا کو دکھائیں گے جی. شکریہ, اللہ حافظ. صاحب آپ کا کانٹیکٹ نمبر کیا ہے؟ میرا کانٹیکٹ نمبر 0345873083. ایک بار پھر 0345873083 یہ میرا کانٹیکٹ نمبر ہے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. یہ جو گیس لائن کی پائپ لائن آپ کو ادھر سے دکھائی تھی نا جی, جو گاؤں کو جا رہی ہے جی, یہ آ رہی ہے گاؤں میں جی. یہاں سے کہا کہ یہ لائن جا رہی ہے اور آپ آئے آگے آپ کو کچن میں لے جاتے ہیں. یہ کچن ہے جی. یہ ابھی میری بیگم جو ہے نا اس کو جلا رہی ہے. جب جلائیے تو یہ چولہا ہے لگاؤ تری. یہ گیس ہے جی, اور اس سے میری بیوی بڑی خوش ہے کیونکہ اس کو لکڑیاں نہیں جلانی پڑتی جی. اور اس سے جو ہے نا 24 گھنٹے جب جی چاہے, کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے, کوئی بل نہیں ہے, تو اس سے ہمارے کھانے بنتے ہیں یہ گھر کے, اور آگے بھی جو ہے نا وہ لوگوں اوروں کو بھی دی گئی ہے. یہ گیس ہے ہمارا, یہاں پہ یہاں تک یہ سسٹم ہے ہمارا, یہ گیس جا رہی ہے اور یہ سارا ہے. یہ آپ کی بھابھی ہے, یہ کھانا بناتی ہے, یہ جو ہے نا سب ہمارا گیس کے کانوں کے پھول ہے. یہ پھول, یہ بھی کان پہ پھول, یہ نسل ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور یہ بیفلو کی ہے, کٹی ہے, یہ زائیگوٹ بیفلو سے بنی ہے. جو زائیگوٹ ہم باہر تیار کرتے ہیں نا جی, اس زائیگوٹ کی یہ پیداوار ہے. یہ بھی اس زائیگوٹ کی پیداوار ہے. ہم اسی کی جو ہے نا وہ نسل سے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ تینوں بیٹے ہیں, اللہ ان کی عمر دراز کرے. ساتھ آ جاؤ. یہ ہماری اپنی نسلی ہیں جی, ہم نے ان کو نسل بنائی ہوئی ہے اپنی, اور یہ ہمارے جو ہے نا بکریوں کے ہیں بچے جی, یہ نسلی ہیں, ہم نے ان کو اپنا نسلی بنایا ہوا ہے. نسلی سے مراد کیا ہوتی ہے؟ یہ ایک اچھی نسل ہوتی ہے, ان کا ہم کراس کرتے ہیں, کراس کرنے کے بعد جو ہے ان کی ہم آگے نسل کو جو ہے نا مائگریٹ کرتے ہیں جی. تو یہ ہم اپنا ہی فارم بنا رہے ہیں, اور بھی بکریاں جو ہے نا ہماری باہر آ جاتی ہیں جی, آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ہم نے اپنی ذاتی شوق کی وجہ سے ان کو بنایا ہوا ہے, یہ بچے ہیں جی. تو یہ سارا سسٹم ہے, اور ادھر ہم نے مور رکھے ہوئے ہیں. یہ مور ٹھہرے ہیں, اس میں اور بھی ہیں جانور. بچے جو ہے ایک ہی ہے یا دو؟ یہ تین کے ہیں.
जी डॉक्टर साहब Thank you.